बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, होम्योपैथी स्टेप हेड के साथ मैं हूं डॉक्टर शाहिद मलिक। दोस्तों, आज बात करेंगे क़ुव्वत बाह की कमी, नामर्दी या इम्पोटेंसी, सेक्सुअल डिबेलिटी, ये तमाम चीज़ें जो आम तौर पर हमारे माशरे में पाई जाती हैं, इस बारे में आज बात करेंगे। इसके अलामात, वजूहात और उसके इलाज के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिए ताकि ये मालूमात आपके दोस्तों तक भी पहुँचती रहें। तो आइए शुरू करते हैं। जी दोस्तों, क़ुव्वत बाह की कमी चूँकि बहैसियत मर्द इंसान की कोशिश होती है कि उसकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी का जो इन्हिसार होता है वो बाह की कमी ना हो। इंसानी ज़िंदगी के खुशगवार लम्हात के लिए भी ये एक बहुत अच्छी यह होती है, लेकिन कुछ लोगों में, कुछ दोस्तों में इसकी कमी आ जाती है। वक्त के साथ साथ मुख्तलिफ़ वजूहात की वजह से इसकी कमी आ जाती है कि कुछ लोगों में बिल्कुल ख्याल ही नहीं होता, इम्पोटेंसी हो जाती है, सेक्सुअल इम्पोटेंसी या डिबेलिटी जिसे हम कहते हैं, या नामर्दी जिसे हम कहते हैं। और कुछ होते हैं उनमें कमज़ोरी हो जाती है, शहवत की रग़बत नहीं होती। कुछ में ख़यालात तो होते हैं, शहवत के ख़यालात भी होते हैं, लेकिन चूँकि जब भी इंटरकोर्स करने लगते हैं तो तब उनके पास वो एरेक्शन नहीं रहती, वो पावर नहीं रहती। ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये सेक्सुअल डिबेलिटी की मद में आती हैं। इसमें परेशान होने वाली कोई ऐसी बात नहीं है। उम्र का कोई भी हिस्सा हो, किसी भी आप एज में हैं तो इसका इलाज है और मुमकिन इलाज है, और इसका बहुत अच्छे इलाज हैं। आप अपने फिजिशियन डॉक्टर से जाकर मशवरा कर सकते हैं, तो वो प्राइवेसी के साथ आपका बहुत अच्छे से इलाज भी कर सकता है। और ऐसी कोई मर्ज़ भी नहीं है और ऐसी कोई चीज़ भी नहीं है कि जहाँ पर आपको नाउमीदी पैदा हो या इस हवाले से आप परेशान हों। तो इसकी जो मेजर अलामात हैं वो मैंने आपको बता दी हैं कि तबीयत में उकताहट होती है, ख़यालात मुंतशिर रहते हैं, किसी में ख़यालात तफक्कुरात की वजह से, गम की वजह से, ये कुछ काज़ेज़ होती हैं। कहीं चोट लगने की वजह भी होती है। मोटापा भी इसका जो है वो एक अहम काज़ है। एहतलाम या जरियान, या जिसे जरियान मनी हम कहते हैं, वो अगर कुछ अरसे से रहा हो। कुछ लोगों में मुश्तजनी या मस्टरबेशन जो होती है उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम्स कुछ अरसे के बाद आ जाती है सामने। या कुछ लोगों में पैदाइशी अज़ाए तनासुल जो हैं वो ख़राब होते हैं, या उनकी ख़राबी या कमज़ोरी की वजह से भी वक्त के साथ साथ ये डिबेलिटी सामने आती है या नामर्दी सामने आ जाती है। तो ये कुछ एसाबी कमज़ोरी की वजह से भी होता है कि कुछ लोग होते हैं जो तफक्कुरात में या डिप्रेशन की वजह से भी डिप्रेशन भी इसकी काज़ होती है कि उनके जहन का काम ज़्यादा हो, ओवर बर्डन रहते हों, तो गमगीन ज़्यादा रहते हों, या कोई हादसा हो जाए तब भी ये सूरत हाल सिचुएशन पैदा हो सकती है। इसका इलाज के बारे में मैं आपको बताता हूँ। बहुत अच्छे और ज़बरदस्त किस्म के इसके इलाज हैं। एग्नस कास्टस जो है मदर टिंचर में आप ले सकते हैं या आप अपने पेशेंट को दे सकते हैं जहाँ पर आपके पास पेशेंट है। ये इस हवाले से, सेक्सुअल डिबेलिटी के हवाले से बहुत ज़बरदस्त और जादू असर दवा है। जहाँ पर एक पेशेंट आता है, उसके आला तनासुल बिल्कुल ढीला पड़ गया हो, ठंडा हो, उसमें बार बार सुजाक की वजह से नामर्दी सामने आई हो, या अच्छे हुई हो उसे, या यूटीआई उसको रहा हो कुछ अर्सा पहले, तो ये बहुत अच्छी और ज़बरदस्त दवा है। वहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अवेनास्टिवा आप इस्तेमाल कर सकते हैं मदर टिंचर में। ये भी नामर्दी के लिए या इम्पोटेंसी के लिए बहुत ज़बरदस्त दवा है। जहाँ पर मुश्तजनी की आदत बैकग्राउंड में हो और कसरत जमा या मतलब इंटरकोर्स ज़्यादा रहा हो, तो वहाँ पर भी आप इसका इस्तेमाल बहुत अच्छे से कर सकते हैं। एसाबी कमज़ोरी के लिए ये एक जादू असर दवा है।
اور فکر و غم جہاں شامل ہو تو یہ آپ وہاں پر بالکل اچھے سے استعمال کر سکتے ہیں اس کا. اور ڈامیانہ بھی آپ چلا سکتے ہیں، ڈامیانہ آپ لے سکتے ہیں. ڈامیانہ مدر ٹنکچر کا استعمال بھی اسی طرح سے جہاں پر کثرت جماع یا انٹرکورس کی خواہش ہو نہ ہو، عطش یا سوزاک کی وجہ سے اس کی امپوٹنسی پیدا ہوئی ہو، یا کوئی اور سبب بھی کیوں نہ ہو، تو کسی بھی وجہ میں کسی بھی کاز میں آپ ڈامیانہ کو استعمال کر سکتے ہیں. وہ کسی حوالے سے بھی آپ کو ڈیبلٹی پیدا ہو رہی ہے تو آپ ڈامیانہ مدر ٹنکچر میں استعمال کر سکتے ہیں. اسٹیفس گیریا جو ہے وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. یہ قوت بہا کے لیے بہت زبردست دوا ہے جو خاص طور پر مشتدنی کی وجہ سے یا مسٹربیشن کی وجہ سے ہوئی ہو، کثرت جماع کی وجہ سے ہوئی ہو، قوت بہا کمزور ہو جاتی ہے جہاں پر. اسٹیفس گیریا ان پیشنٹس کے لیے ہوتی ہے جن کے خیالات منتشر ہوں، غمگین حالت میں ہوں، ان کی ہمت کم ہو، ان کی پست ہمت والے جو ہوتے ہیں ان میں یہ بہت اچھا رول پلے کرتی ہے. آپ اسٹیفس گیریا مدر ٹنکچر میں وہاں پر آپ دے سکتے ہیں. سیلسنگیریا جو ہے وہ آپ دے سکتے ہیں، مدر ٹنکچر میں آپ لے سکتے ہیں. باوجہ جریان یا مسٹربیشنز جہاں پر آپ کی قوت بہا کی کمی ہو، جہاں پر آپ کو ڈیفیشنسی آ رہی ہو، امپوٹنسی ہو رہی ہو، جسم و جان بھی اس کے کمزور ہوں، جسمانی طور پر اعصابی طور پر بھی پیشنٹ آپ کا کمزور ہو، تو وہاں پر آپ دے سکتے ہیں. سیبل سربلاٹا یہ بہت زبردست اور بہترین دوائی ہے اس حوالے سے، امپوٹنسی کے حوالے سے، جہاں پر شہوت سے بالکل نفرت تک آ گئی ہو، کمزور یہاں تک کہ پیشنٹ بالکل اکتا گیا ہو، اپنی زندگی سے اکتا گیا ہو، اس کو شہوت کی کمی کی وجہ سے اس کو انٹرکورس سے بھی نفرت تک کی ہو گئی ہو، تو آپ سیبل سربلاٹا وہاں پر استعمال کریں تو بہت زبردست اور اچھے رزلٹ ہیں اس کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ یہ اعصابی جو ہمارا نروس سسٹم ہے اس کو بھی ٹھیک کرتی ہے اعصابی کمزوری میں، تو یہ بہت اچھی دوائی ہے. لائکوپوڈیم آپ استعمال کر سکتے ہیں. یہ بھی قوت مردمی زائل ہو گئی ہو، جہاں پر امپوٹنسی ہو، ڈیبلٹی ہو، خواہش کی کمی ہو، تو وہاں پر آپ لائکوپوڈیم استعمال کر سکتے ہیں. سیلینیم جو ہے یہ بھی بہت اچھی دوائی ہے. سیلینیم آپ استعمال کر سکتے ہیں جہاں پر خواہش بھی ہو، خیالات بھی ہوں، لیکن عملی طور پر وہاں پر اس کی اریکشن نہ ہوتی ہو اور منی کا اخراج جو ہے وہ کم ہوتا ہو اور قطرہ قطرہ ہو کر آتی ہو، تو یہ ساری چیزوں میں آپ سیلینیم کا استعمال کر سکتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ عین دخول کے وقت جو ہوتا ہے پیشنٹ کا اریکشن جو ہے وہ ڈھیلا پڑ جاتا ہے، اور مریض اگر دخول کر بھی لے، اس کی اگر اریکشن تھوڑی بہت ہو بھی جائے تو اس کے بعد جو ہی وہ اس کا اخراج ہوتا ہے تو اس کے بعد وہ بہت زیادہ کمزوری محسوس کرتا ہے، چڑچڑاپن اس میں زیادہ آ جاتا ہے. تو اس میں آپ سیلینیم کا استعمال کر سکتے ہیں. آرنیکا آپ استعمال کر سکتے ہیں. آرنیکا کہیں بھی صدمے کی وجہ سے یا چوٹ لگنے کی وجہ سے اگر آپ کے پیشنٹ میں یہ چیز آئی ہو کہ امپوٹنسی ہو یا ڈیبلٹی ہو، تو آپ وہاں پر یہ آرنیکا کا استعمال کر سکتے ہیں. اس کے بھی بہت اچھے اور زبردست رزلٹ ہیں. یہاں تک کہ کچھ پیشنٹس ایسے تھے جن کی اولاد بھی نہیں تھی، ان کو آرنیکا چلانے سے، آرنیکا دینے کی وجہ سے، ان کے بیک گراؤنڈ ہسٹری میں ان کی چوٹ کی وجہ سے، تو ان کی اولاد بھی ہوئی ہے اور ان کی ازدواجی زندگی بھی بہت اچھی ہوئی ہے. کلاڈیم آپ دے سکتے ہیں. کلاڈیم بھی بہت زبردست اور بہترین دوا ہے. جب ڈھیلا پن محسوس ہو رہا ہو، اریکشن اچھے طریقے سے نہ ہوتی ہو، اگر آپ کسنگ وغیرہ بھی کریں، پیشنٹ کا یہ آپ کی رپورٹ ہو وہ کہے کہ بوس و کنار کے باوجود بھی شہوت نہیں ہوتی، خیالات نہیں ہوتے، تو آپ اس میں کلاڈیم دے سکتے ہیں. اور کلاڈیم میں سمجھتا ہوں کہ پہلے نمبر کی دوائی ہے اس حوالے سے. تو جی دوستو، یہ جو دوائیں تھیں میں نے آپ کو بتائی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اس کی احتیاطیں جو ہیں یا اس کی جو علامات کی جو وجوہات ہیں اور ان کی جو احتیاطیں ہیں وہ میں نے سابقہ جو اپنی ویڈیو بتائی ہوئی تھی جریان منی کے حوالے سے یا احتلام میں، تو وہاں پر آپ اس کو وزٹ کر سکتے ہیں. وہاں آپ احتیاط بھی دیکھ سکتے ہیں اور ان پر عمل بھی کر سکتے ہیں. میں لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن میں ویڈیو کا دے دیتا ہوں تاکہ آپ کے لیے آسانی رہے. امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل رہی ہوگی اور آپ کو بہت زیادہ نالج ملا ہوگا اور بہت اچھی لگی ہوگا آپ کی. تو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی.
تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.